अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, अपने घरों में सेफ होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को ठीक ठाक रखे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, बिल्कुल फिट फाट हूँ, आप लोगों की दुआएं हैं। और आज का व्लॉग शुरू हो रहा है ट्रैवल डे से एक दिन पहले का। और यहाँ पे घर के कुछ काम शाम हो रहे हैं और पैकिंग वगैरह होगी इसमें। और मैं आप लोगों को ये भी बताऊँगी कि हम लोगों को कितनी छुट्टी मिली और हम लोगों का जो सिटी है वो कौन सा है, हम किस शहर में जा रहे हैं, तो हमारा घर अबाई घर कहाँ पे है। मैं सारा कुछ आप लोगों को इस ब्लॉग में बताऊंगी। इस ब्लॉग को एंड तक लाजमी देखें। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मुझे आप लोगों के साथ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और अगर आप लोगों को मेरा ये चैनल, मेरा ये वीडियो, मेरा ये व्लॉग कोई भी पसंद आता है तो आप लोग मेरे साथ जुड़िए रहें। आने वाले सारे व्लॉग्स आप लोगों को बहुत ज़्यादा मज़ेदार, इंटरटेनमेंट और स्पाइसी मिलेंगे इंशाल्लाह। और ये यहाँ पे मैं कपड़े वगैरह सारे तह वगैरह लगा रही थी, मैंने मशीन लगाई हुई थी। हम लोग छुट्टी जाने से एक दिन पहले अपनी फ्रिज को भी बिल्कुल साफ़ कर लेते हैं। उनमें जो भी खाने पीने वाली चीज़ें होती हैं हम लोग अपने हमसायों को दे जाते हैं। और कपड़े वॉशिंग मशीन वगैरह भी बिल्कुल साफ़ सुथरी, मतलब कपड़े वॉश कर लेते हैं। और जाने से पहले घर भी सारा वॉश वगैरह कर जाते हैं ताकि जब हम लोग थके हारे आएँ तो हमें हर चीज़ साफ़ बिल्कुल नीट एंड क्लीन मिले। ऐसे इसका ये फ़ायदा है कि जब हम एक रूटीन हमारी डिस्टर्ब हो जाती है ना, जब हम छुट्टी आते हैं, तो इसका ये फ़ायदा है कि जब हम अपने घर आते हैं तो बहुत ज़्यादा हमें डिप्रेस हमारा रिलीज़ हो जाता है और बहुत सुकून मिलता है। और यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा था। सफ़र वाले जिस दिन हमने सफ़र किया था उस दिन भी, उससे एक दिन पहले भी बहुत अच्छा मौसम हो गया था। और ये मैं आप लोगों को बेडशीट्स दिखा रही थी, ये मैंने गुल अहमद से मंगवाई थी ऑनलाइन। तो मैं कॉटन की बेडशीट्स लेना चाह रही थी। बच्चों के साथ बाज़ार जाना बहुत मुश्किल काम है, बहुत बड़ा टारगेट है और मेरे लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो इसलिए मैंने कहा चलो ऑनलाइन मंगवा लेती हूँ। तो मैंने ये बेडशीट्स मंगवाई थी। इनका जो फैब्रिक है वो बहुत अच्छा है, इनके कलर्स भी बहुत अच्छे थे, बिल्कुल जैसे इन्होंने दिखाए थे बिल्कुल वैसे ही थे। लेकिन मुझसे यहाँ पे गलती हुई और वो ये हुई कि जब मैंने ऑर्डर किया, मैंने वहाँ पे ये ऑप्शन आ रहा था कि आपने डबल बेड की लेनी है या सिंगल बेड की। मैंने वो ऑप्शन नहीं देखा तो मैंने क्लिक कर दिया, वो सिंगल बेड की ऑर्डर हो गई मेरे से ना। तो अब सिंगल बेड की ही आई हैं। लेकिन चलें कोई बात नहीं। मैं यहाँ पे परेशान हो गई। मैं यहाँ पे देख रही थी कि शायद तकिए के अंदर उन्होंने तकिया डाला हुआ है या उन्होंने साथ सिलाई वगैरह किया हुआ है। लेकिन फिर मैं दोबारा से ऊपर पढ़ा, जो ऑर्डर किया था ईमेल वगैरह वो सारी देखी। फिर मैंने देखा कि वहाँ पे तो सिंगल बेड है, दोनों सिंगल बेड की आ गई थी। लेकिन चलिए कोई बात नहीं। और इस सिंगल बेड के सेटअप के लिए कोई सेटअप है तो नहीं इस बेडशीट्स के लिए, लेकिन हम बना लेंगे अपनी बेटियों के लिए ना। तो आगे जाके वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने इनको कहाँ बिछाया, कैसे सेट किया सारा रूम। तो इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है इस व्लॉग में ना। तो यहाँ पे हम लोग जाने से पहले मैं सारे काम कंप्लीट वगैरह करके गई थी। और यहाँ पे ये देखें, ये ऐसे मैंने इनको सेटअप किया था इनका। यहाँ पे पहले ये दोनों चारपाइयाँ एक साथ थे और इसके ऊपर मैट्रेस था, और अब ये बिल्कुल सेपरेट कर दिए मैंने। और इनके नीचे वो जो कॉटन के आई थिंक गद्दे होते हैं वो इसके नीचे रखे हैं मैंने। दोनों मेरी बेटियों के बेड हैं, सिंगल बेड हो गए हैं। तो बहुत प्यारे लग रहे थे, मुझे तो बहुत अच्छे लगे। आप लोग भी कमेंट्स में लाजमी बताइएगा कि आप लोगों को मेरा ये सेटअप कैसा लगा। और यहाँ पे शाम का खाना बन रहा है। मैं शाम का खाना चावल में बनाए थे, ताकि उतने से चावल बनाए थे कि जो शाम में ही ख़त्म हो जाए, सुबह तक ना पड़े रहे वरना ज़ाया हो जाएंगे। क्योंकि अगर सालन बनाया वो फिर पड़ा रहेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे चिकन पुलाव बनाया था। तो चिकन पुलाव की रेसिपी तो सबको आती है, सबको बनानी आती है, वही सिंपल सा तरीका है इसका। यहाँ पे बस चावल जब बनाने होते हैं, बस वहाँ पे चिकन की बुनाई थोड़ी ज़्यादा कर लेनी होती है ताकि बहुत अच्छा टेस्ट आए चावल में। तो यहाँ पे ये कुछ कपड़े मेरे सूख गए थे, कुछ रह गए थे। तो जो रह गए थे मैं आपको वो दिखा रही हूँ। जो पहले डाले थे वो सूख गए थे, वो मैंने तय करके रख दिए। तो ये जो सारे कपड़े हैं ये अभी शाम को मैं उतारूँगी, क्योंकि इनमें से कुछ मैंने पैकिंग में भी करने हैं। तो जब पैकिंग करने लगूँगी तब मैं इन्हें उतारूँगी। तो यहाँ पे जब मैं चावल बना रही थी, मैंने कहा चले साथ साथ बाकी काम भी समेट लूँ, मैं साथ साथ चिकन को बुनाई वगैरह भी कर लूँ। साथ साथ मैं बर्तन वगैरह भी वॉश कर रही थी, किचन वगैरह क्लीन कर रही थी, मसाले वगैरह देख रही थी। और यहाँ पे मेरे बच्चे सो के उठ गए थे और शाम में सोए थे 2 घंटे। तो उसी 2 घंटे में मैंने बहुत सारा अपना काम कंप्लीट कर लिया था। बच्चे जाग रहे हो ना तो एक काम माँ समेटती है, दूसरा काम बिखर जाता है। बच्चों के साथ ऐसा ही होता है, लेकिन ये भी बहुत बड़ी अल्लाह ताला की नेमत है। शुक्र है अल्लाह ताला का, अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पे मैं उनके बेड सेटअप कर रही थी। अच्छा, मेरे बच्चे
آج بہت شوق سے سوئے، ورنہ ڈے ٹائم میں سوتے نہیں ہیں۔ آج اسی شوق میں سوئے کہ ہمارا روم نیو سیٹ اپ ہو گیا روم کا نا، اور ہمارا بستر بالکل سیپریٹ ہے دونوں بہنوں کا۔ تو آج وہ دونوں تھوڑی سی ان کی لڑائی بھی ہو گئی، وہ اس لیے کیونکہ وہ چاہ رہی تھی دونوں گاڑی والی بیڈ شیٹ، کہ ہمیں گاڑی والی زیادہ پسند ہے، یہ سمپل ہے تو ہمیں وہ زیادہ اٹریکٹ کر رہی ہے، وہ چاہیے۔ پھر میں نے چلو دونوں کو راضی کیا، اور دونوں پھر اسی ایک اس بیڈ پہ سوئی، ایک اس بیڈ پہ سوئی۔ اچھا، تو آپ لوگوں کو مجھے لگ رہا ہے کہ آپ لوگ میرے چینل دیکھ لیتے ہیں، میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، لیکن ماشاءاللہ ویوز بہت اچھے آ رہے ہیں، لیکن آپ لوگ مجھے سپورٹ بھی کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور اس کو ایڈٹ کرنے میں اور ویڈیو شوٹ کرنے میں بہت ساری محنت بھی لگتی ہے، اور بچوں کے ساتھ ایک چینل کو لے کے چلنا بہت بڑا ٹارگیٹ ہے، بہت مشکل کام ہے۔ ٹائم مینجمنٹ کرنا، نیند پوری کرنا، اور بچوں کی روٹین سیٹ اپ سارا کچھ ساتھ لے کے چلنا بہت مشکل ہوتا ہے سب، لیکن یہ میرا شوق ہے، میں اپنے شوق کی وجہ سے اپنا یوٹیوب چینل شروع کیا ہے۔ آپ لوگ مجھے لازمی سپورٹ کریں، اور میرا چینل اور میری ویڈیوز اگر آپ لوگوں کو پسند آتی ہیں تو آپ لوگ اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور لازمی شیئر کیا کریں۔ اور آپ لوگوں کو آنے والے ولاگز اس سے زیادہ اچھے، اس سے زیادہ اسپائسی ملیں گے۔ ابھی تو ہماری ٹرپ وغیرہ بھی جائے گی، اور بھی بہت ساری انٹرٹینمنٹ لائف میں ہوتی رہتی ہے، اور کوارٹر لائف تو ویسے ہی بہت زیادہ آؤٹ کلاس ہوتی ہے، بہت مزے والی ہوتی ہے، کیا بتائیں آپ کو۔ اور یہ میرا گفٹ آیا تھا ہینڈ بیگ، تو میں یہ آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی، بہت اچھا یہ ہینڈ بیگ تھا، اس کا فیبرک، اس کا باہر والا، اور اس کی زپ وغیرہ ساری بہت اچھی تھی۔ یہ باہر سے آؤٹ آف کنٹری سے میرا گفٹ آیا تھا، میری سسٹر نے بھیجا تھا، اور یہ مجھے بہت زیادہ پسند آیا، نہ بہت بڑا ہے نہ بہت چھوٹا ہے، تو کامن کیری کے لیے بھی بالکل ٹھیک ہے، بہت پیاری اس کی لک تھی۔ اور آپ لوگ بھی کمنٹس میں لازمی بتائیں کہ یہ کیسا لگا آپ لوگوں کو، اور آپ لوگ مجھے کمنٹس میں رائے دیا کریں، اور آپ لوگوں کو آنے والے ولاگز جیسے چاہیے ہوں، جس ٹاپک پہ چاہیے ہوں، کویشچنز آنسر چاہیے، انٹرویو چاہیے، اور یا ڈیلی روٹین چاہیے، یا کچھ بھی چاہیے ایسا، تو آپ لوگ مجھے کمنٹس میں لازمی بتایا کریں، تاکہ اس حساب سے میں ولاگنگ کیا کروں، اور انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی رائے پہ پورا اترنے کی کوشش کروں گی۔ اور یہاں پہ میں ایک پیکنگ وغیرہ کر رہی تھی اپنے بچوں کی، میری اور میرے ہسبینڈ کی تو تقریباً ہو گئی تھی، میرے بچوں کی رہ گئی تھی بس، ان کے کپڑے واش کرنے والے تھے، میں نے واش وغیرہ کیے، اب ڈرائی ہو گئے تھے، تو سارے کام بھی کمپلیٹ ہو گئے تھے، گھر بھی واش کر لیا تھا، کپڑے وغیرہ بھی واش ہو گئے تھے، کچن کی صفائی بھی ساری ہو گئی تھی، فریج وغیرہ بھی صاف ہو گئی تھی، بس یہی پیکنگ والا کام رہ گیا تھا، تو میں نے کہا یہ بھی جلدی جلدی سے کمپلیٹ کر لوں، کیونکہ اس میں تھوڑا ٹائم لگنا ہے۔ یہاں پہ تو آپ لوگوں کو میں اس کی سپیڈ بہت زیادہ کر دی تھی نا، تو یہاں پہ بڑی جلدی جلدی کام لگ رہا ہے کہ بہت جلدی جلدی ختم ہو رہا ہے، لیکن بہت زیادہ ٹائم لگ گیا تھا، کم سے کم گھنٹہ تو مجھے لگا تھا کپڑے وغیرہ سمیٹنے میں، کیونکہ کپڑوں کے ساتھ میچنگ وغیرہ کر کے نا، شرٹس کے ساتھ پینٹس کے ساتھ شرٹ، تو پھر میں نے یہ رکھنے تھے سارے۔ تو یہاں پہ دیکھیں، میں نے اپنے بچوں کے یہاں پہ 5 سے 8 10 سوٹ تو رکھے تھے، بچوں کے جتنے بھی رکھ لیں نا اتنے ہی کم ہوتے ہیں، بار بار گندے کرتے ہیں، اور کچھ موسم بھی ایسا ہے، بار بار چینج ہوتے ہیں کپڑے بچوں کے۔ ہاں، تو میں آپ لوگوں کو یہ بتاتی چلوں کہ ہمیں چھٹی جو ہے وہ 10 دن کی ملی ہے، ہم لوگ 10 دن کے لیے چھٹی جا رہے ہیں، اور ہم لوگ چھٹی، ہمارا جو سٹی ہے وہ منڈی بہاولدین ہے، ہم لوگ منڈی بہاولدین سے بلانگ کرتے ہیں، اور ہمارا جو گھر ہے آبائی گھر، جو ہمارا اپنا ذاتی گھر ہے، وہ ہم لوگ ملکوال میں رہتے ہیں، منڈی بہاولدین کی تحصیل ہے۔ تو اگر آپ لوگ میرا کوئی فیملی میں سے، یوٹیوب فیملی میں سے اگر کوئی ہے جو مجھے منڈی بہاولدین سے یا ملکوال سے یا اس کے آس پاس علاقوں میں سے کوئی دیکھ رہا ہے، تو پلیز کمنٹس میں لازمی بتائیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اور یہاں پہ یہ جو آپ کے سامنے ویڈیو شوٹ ہو رہی ہے، یہ اس کے اگلے دن کی ہے، جب ہم ٹریول کر رہے تھے۔ آج کا موسم جس دن ہم ٹریول کر رہے تھے بہت اچھا تھا، بہت اچھا تھا، بہت مزہ آ رہا تھا، اور صبح صبح تو بہت زیادہ اچھا تھا۔ سارے یہ جو ہمارے گھر کے بالکل سامنے نا پہاڑ ہیں مری کے، سارے بادل ان پہاڑوں کے اوپر اترے ہوئے تھے، بہت پیارے لگ رہے تھے یار، میں کیا بتاؤں، کاش بندہ اڑ کے ان کے پاس پہنچ جائے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پر دیے ہوتے، لیکن شکر ہے اللہ تعالیٰ نے جس حال میں رکھا ہے۔ جس دن ہم نے ٹریول کیا اس دن تو سارا دن بارش ختم ہی نہیں ہوئی، سارے دن اور ساری رات بارش لگی رہی۔ یہاں پہ ہم نے ڈیوو پہ سفر کیا تھا، اور یہ جو ہے یہ کلر گھر سے ہم گزر رہے تھے، اور کلر گھر بھی جو ایریا ہے بہت پیارا ہے، بہت زیادہ رنگین ہے، لیکن بہت زیادہ ڈر بھی لگتا ہے، یہاں پہ اونچائی وغیرہ زیادہ ہے تو تھوڑا ڈر بھی لگتا ہے، لیکن مزے کا ہے۔ تو یہاں پہ ہم لوگ بہت لیٹ گھر پہنچے تھے، ہم نے پھر جاتے ہی کھانا وغیرہ کھایا،
اور یہ چکن پکوڑا، چنے کا سالن اور ساتھ روٹی وغیرہ، چائے وغیرہ تھی۔ کھانا وغیرہ کھا کے ہم لوگ پھر چائے وغیرہ پی کے سو گئے تھے، کیونکہ تھکاوٹ بہت زیادہ ہو گئی تھی، سفر بہت لمبا تھا۔ پھر ویڈیو ایڈٹ کرنے میں اور اپلوڈ کرنے میں، وائس اوور کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے، اس لیے میری ویڈیو 2-3 دن لیٹ ہو گئی، اس کے لیے میں بہت معذرت چاہتی ہوں۔ میں بہت کوشش کرتی ہوں کہ میں اپنے ولاگز ڈیلی اپلوڈ کر سکوں، لیکن بس ایڈٹ کرنے میں اور وائس اوور کرنے میں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے، بس اسی لیے لیٹ ہو جاتے ہیں۔ لیکن میں پوری کوشش کروں گی نیکسٹ ٹائم کہ میرا جو ولاگ ہے وہ ڈیلی آیا کرے، اور میں انشاءاللہ اس کا ٹائم ٹیبل بھی بالکل اچھے طریقے سے سیٹ کروں گی کہ کسی ایک ٹائم میں آیا کرے، تاکہ دیکھنے والوں کو آسانی ہو اور پتہ ہو کہ اس ٹائم پہ ولاگ آئے گا۔ اور آج کا ولاگ 2 دن کا تھا، ایک دن جس دن ہم نے سفر کیا تھا اس دن کا، اور ایک دن اس سے پہلے کا۔ اور انشاءاللہ یہ جو ہم چھٹی گزار رہے ہیں اس کے بھی ولاگز آپ لوگوں کو آئیں گے۔ یہاں پہ ہم لوگ گاؤں میں آ کے کیسے انجوائے کرتے ہیں اپنی چھٹی کو، اور کیسے ہم لوگ اپنے گھر کو مینیج کرتے ہیں، کیسے لے کے چلتے ہیں، ہر چیز آپ لوگوں کو دکھائی جائے گی انشاءاللہ۔ بس فیملیز وغیرہ یہاں پہ بالکل اکٹھی ہو جاتی ہیں، تایا چچا وغیرہ اور سسرال والے، تو گپ شپ بہت دیر تک، رات تک چلتی ہے، تو بس اسی میں مصروف رہتے ہیں، پھر سو جاتے ہیں تھک کے، تو بس اسی لیے ولاگز لیٹ ہو گئے، لیکن انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کا خیال کیا جائے گا۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔